حضرت خضر علیہ السلام ایک پرسرار ہستی ایک زندہ ولی ایک ایسا راز جسے صدیوں نے چھپایا مگر جن کی موجودگی کا ہر زمانہ گواہ ہے وہ کون ہے ان کی طاقت کا سرچشمہ کیا ہے اور سب سے اہم سوال اگر وہ ولایت کے حامل ہیں تو ان کی ولایت کا مرکز کون ہے یہ وہ سوالات ہیں جو ہر متلاشی حقیقت کے ذہن میں اٹھتے ہیں تاریخ انہیں زندہ نبی کہتی ہے روحانی دنیا انہیں رازدار حقیقت کہتی ہے مگر ان کے مقام و مرتبے کا اصل راز صرف وہی جان سکتا ہے جو ولایت کے حقیقی مرکز سے واقف ہو اور ولایت کا حقیقی مرکز کون ہے وہ سوائے مولا علی, علی علیہ السلام کی ذاتِ اقدس کے کوئی اور نہیں ہو سکتا یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے اگر حضرت خضر علیہ السلام ہزاروں سال سے موجود ہیں اور حضرت علی علیہ السلام بعد میں تشریف لائے تو پھر حضرت خضر علیہ السلام کی ولایت کا سرچشمہ مولا علی علیہ السلام کیسے ہو سکتے ہیں کیا یہ ممکن ہے کہ ایک ہستی کسی بعد میں آنے والی ہستی سے فیض حاصل کرے یہ سوال بظاہر منطقی معلوم ہوتا ہے مگر حقیقت کا دروازہ وہی کھول سکتا ہے جو ولایت کے رازوں کو سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہو کیونکہ یہ ولایت ہے اور ولایت وقت اور مکان کی حدود سے آزاد ہوتی ہے یہ سمجھنے کے لیے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا تعلق ولایت علی, علی علیہ السلام سے کیسے ہے ہمیں ایک بنیادی حقیقت کو تسلیم کرنا ہوگا اور وہ یہ کہ ولایت کا مرکز ایک ہے ازل سے ابد تک اور وہ ہر نبی اور ولی کے لیے ایک ہی سرچشمہ ہے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں خدا نے ہر نبی کو نبوت عطا کی مگر ولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے اقرار کے بغیر کوئی نبی نبی نہ ہوا بہار الانوار کی جلد ستائیس میں آپ اس فرمان کی سند حاصل کر سکتے ہیں یہاں راز کی پہلی گرہ کھلتی ہے کہ نبوت ہو یا ولایت اس کا اصل مرکز ایک ہے اور وہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ذات اقدس ہے حضرت خزر علیہ السلام بھی اسی مرکز ولایت سے فیض یافتہ ہیں جیسے دیگر انبیاء کرام ہم دنیا کو وقت کے پیمانے سے دیکھتے ہیں مگر ولایت ماورائے وقت ہے علی ابن ابی طالب علیہ السلام وہ ہستی ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علی مجھ سے ہیں اور میں علی سے ہوں اور علی ہر زمانے میں میرے ساتھ ہیں یعنی <سلام> ولایت کسی خاص خاص صدی یا خاص دور میں محدود نہیں یہی وجہ ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں خدا نے حضرت آدم علیہ السلام کی خلقت سے چالیس ہزار سال پہلے ہمارے نور کو پیدا کیا تھا اور تمام انبیاء اسی نور سے روشنی لیتے آئے ہیں اگر ولایت حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے بھی تھی تو حضرت خضر علیہ السلام بھی اسی ولایت سے فیضیاب ہو سکتے ہیں چاہے وہ ہزاروں سال پہلے پیدا ہوئے ہوں یہاں سوال یہ نہیں کہ حضرت علی علیہ السلام پہلے آئے یا حضرت خضر بلکہ سوال یہ ہے کہ ولایت علی علیہ السلام ہمیشہ سے موجود تھی اور ہر ولی اسی در سے فیض یاب ہوتا آیا آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے مطابق حضرت خضر علیہ السلام حیات طویل رکھنے والے اللہ کے برگزیدہ ولی ہیں مگر وہ امام وقت کے تابع رہتے ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا خضر علیہ السلام کو اللہ نے باقی رکھا تاکہ وہ ہر دور کے ولی اللہ کے ساتھ رہیں وہ زمین پر حجت خدا کے لیے مددگار ہیں یہاں ولایت علی علیہ السلام کا راز مزید کھلتا ہے کیونکہ اگر حضرت خضر علیہ السلام ہر امام وقت کے مددگار ہیں تو وہ علی

لام اسی نور کی روشنی میں چلتے ہیں اور یہی ولایت کا اصل راز ہے آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے فرامین کے مطابق حضرت خضر علیہ السلام کی زندگی کا ایک بنیادی مقصد ولایت الوی کی حفاظت اور اہل ولایت کی مدد ہے امام علی رضا علیہ السلام فرماتے ہیں خضر علیہ السلام کو جو طویل عمر عطا ہوئی وہ اللہ کی ایک نشانی ہے کہ جو بھی ولی اللہ ہوتا ہے وہ فنا نہیں ہوتا اور خضر ہر زمانے میں ولی اللہ کے ساتھ ہوتے ہیں یہ حقیقت ثابت کرتی ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کسی مخصوص وقت کے محتاج نہیں بلکہ ہر زمانے میں علی علیہ السلام کے نور سے جڑے ہوئے ہیں آخری زمانے میں حضرت خضر علیہ السلام کی ایک اور اہم ذمہ داری بیان کی گئی ہے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جب امام مہدی علیہ السلام ظہور فرمائیں گے تو اللہ حضرت خضر علیہ السلام کو بھیجیں گے تاکہ وہ ان کے لیے راستہ ہموار کریں وہ امام کے خاص مددگاروں میں سے ہوں گے یہاں ایک اور راز کھلتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کی طویل زندگی کا ایک بڑا مقصد امام مہدی علیہ السلام کے خدمت بھی ہے اگر حضرت خضر علیہ السلام ولی اللہ ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کی ولایت کا مرکز کیا ہے وہ علم لدنی رکھتے ہیں اور علم لدنی کا باب مولا علی علیہ السلام ہے وہ ہر دور کے ولی کی مدد کرتے ہیں اور ولایت علوی کا قانون یہی ہے کہ ہر ولی علی, علی علیہ السلام کی ولایت کے تحت ہوتا ہے وہ زندہ ولی ہیں اور ولایت علی, علی علیہ السلام کا فیض ہمیشہ جاری رہتا ہے یہی وجہ ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کو علی, علی علیہ السلام کے نور کا حصہ کہا جاتا ہے وہ کون ہے جو وقت کی قید سے آزاد ہے وہ کون ہے جو ہر دور میں موجود رہتا ہے وہ کون ہے جو ولی اللہ بھی ہے مگر نبی نہیں اور وہ کس کی ولایت کا رازدار ہے یہ وہ سوالات ہیں جو ہر حقیقت کو تلاش کرنے والے کے دل میں جنم لیتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام کی ذات ہمیشہ ایک معمہ بنی رہی مگر اہل بیت علیہ السلام نے ان کے اسرار سے پردہ اٹھا دیا ہے حضرت خضر علیہ السلام وہ ہستی ہیں جو ظاہری آنکھ سے کم اور باطنی حقیقت میں زیادہ دیکھے جاتے ہیں وہ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ کسی بھی ولی اللہ کے ساتھ نمودار ہو سکتے ہیں مگر ان کا اصل تعلق کہاں ہے وہ کس کے فرما بردار ہیں وہ کس کے نور سے روشنی لیتے ہیں یہ راز عام لوگوں پر تو آشکار نہیں مگر آئمہ بیت علیہ السلام کے فرامین نے ان پردوں کو ہٹا دیا ہے آئمہ بیت علیہ السلام نے واضح کیا کہ حضرت خضر علیہ السلام ولی اللہ ہیں مگر ان کی ولایت امام وقت کے تابع ہے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جب بھی کوئی امام معصوم زمین پر ہوتا ہے حضرت خضر علیہ السلام اس امام کی ولایت کے تحت ہوتے ہیں وہ امام سے رہنمائی لیتے ہیں اور امام کے مشن میں ان کا ساتھ دیتے ہیں یہاں ایک اور راز کھلتا ہے حضرت خضر علیہ السلام کسی مستقل خود مختار ہستی کا نام نہیں بلکہ وہ ولایت اہل بیت کے فرما بردار اور اس کے نگران ہیں امام علی رضا علیہ السلام فرماتے ہیں خضر علیہ السلام نے ہمیشہ ہمارے جد علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کو تسلیم کیا اور ہر امام وقت کے وفادار رہے یہاں ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے ہے. اگر حضرت خضر علیہ السلام ہزاروں سال سے موجود ہیں تو کیا وہ ہر دور کے امام سے ملے جواب واضح ہے ہاں وہ ہر امام وقت کے ہمراز اور مددگار ہیں اگر حضرت خضر علیہ السلام ہر امام وقت کے تابع ہیں تو کیا وہ کربلا میں بھی موجود تھے یہ وہ سوال ہے جو تاریخ کے دریچوں میں چھپ گیا تھا مگر اہل بیت علیہ السلام کی احادیث میں اس کا جواب موجود ہے امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں جب امام حسین علیہ السلام کربلا میں تھے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ان کی زیارت کی اور ان سے عرض کیا اے فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں آپ کی مدد کروں امام حسین علیہ السلام نے فرمایا ہماری مدد کا وقت ابھی نہیں آیا اللہ کی مشیت کو پورا ہونے دو بہار الانوار کی جلد پینتالیس میں آپ اس فرمان کی کر سکتے ہیں یہاں ایک حیرت انگیز راز آشکار ہوتا ہے حضرت خضر علیہ السلام کربلا میں موجود تھے وہ امام حسین علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئے مگر امام حسین علیہ السلام نے انہیں روک دیا کیونکہ ان کی شہادت الہی حکمت کا حصہ تھی یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام صرف امام وقت کے حکم کے پابند ہیں وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتے بلکہ ہمیشہ امام کے اذن کے مطابق عمل کرتے ہیں آئمہ اہل بیت علیہ السلام نے واضح کیا کہ حضرت خضر علیہ السلام آخری زمانے میں امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جب میرا فرزند قائم امام مہدی علیہ السلام ظہور فرمائیں گے تو اللہ حضرت خضر علیہ السلام کو ان کے ساتھ بھیجے گا تاکہ وہ ان کے صحاب کی رہنمائی کریں وہ امام مہدی علیہ السلام کی فوج میں شامل ہوں گے اور زمین میں عدل کے قیام میں ان کی مدد کریں گے بہار الانوار کی جلد باون میں آپ اس فرمان کی تصدیق کر سکتے ہیں یہ ایک بہت بڑا راز ہے حضرت خضر علیہ السلام نہ صرف ولایتِ الوی کے تحت ہیں بلکہ وہ امام مہدی علیہ السلام کے سپاہیوں میں بھی شامل ہوں گے جہاں یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام امام وقت کے دست راست ہیں وہ کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ تھے اور ظہور مہدی علیہ السلام کے وقت امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے آئمہ بیعت علیہ السلام نے حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں مزید کئی راز بیان کیے ہیں امام موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں امام علیہ فرماتے حضرت خضر علیہ السلام کا سب سے بڑا راز یہ ہے کہ وہ اہل بیت علیہ السلام کی معرفت رکھتے ہیں اور انہیں اللہ کی نشانیوں میں سے سب سے بڑی نشانی سمجھتے ہیں یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کی اصل معرفت اہل بیت علیہ السلام کی محبت میں ہے اگر حضرت خضر علیہ السلام آج بھی زندہ ہیں تو وہ کسی کے در پر حاضر ہوتے ہوں گے جواب واضح ہے وہ اہل بیت کے در پر حاضر ہوتے ہیں اور ان کی ولایت کے امین ہیں آئمہ اہل بیعت علیہ السلام کے فرامین سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام خود بھی اہل معرفت کے لیے ایک راہبر ہیں امام علی رضا علیہ السلام فرماتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں جو سچائی کی تلاش میں ہوتے ہیں وہ انہیں حق کی راہ دکھاتے ہیں مگر وہ انہیں امام وقت تک لے کر جاتے ہیں یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کسی کو بھی براہ راست اپنے پاس نہیں رکھتے بلکہ انہیں امام وقت کے در پر لے جاتے ہیں وہ جو ازل سے ہے وہ جو ہر دور میں ہے وہ جو آنے والے وقتوں کے سب سے بڑے راز کا محافظ ہے وہ کون ہے اگر حضرت خضر علیہ السلام ہر زمانے میں زندہ رہے اگر وہ نوح کے طوفان میں تھے اگر وہ موسا علیہ السلام کے ساتھ تھے اگر وہ امام حسین علیہ السلام کے در پر حاضر ہوئے تو ایک سوال اپنی جگہ قائم ہے وہ کون ہے جس کے انتظار میں وہ آج بھی زندہ ہیں وہ کون ہے جو ان کے آخری مشن کا مرکز ہے یہ راز صرف اہل بیت علیہ السلام کے فرامین میں کھلتا ہے حضرت خضر علیہ السلام اور امام مہدی علیہ السلام کی رفاقت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے حضرت خضر علیہ السلام کو اس لیے زندہ رکھا تاکہ وہ میرے فرزند قائم امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا مشاہدہ کریں اور ان کے ساتھ ہوں وہ ان کے ساتھیوں میں سے ایک ہوں گے ان کی حکومت کے قیام میں مدد کریں گے اور زمین میں عدل کے نفاذ میں شریک ہوں گے یہ الفاظ حیرت انگیز ہیں حضرت خضر علیہ السلام ظہور مہدی کے لیے زندہ ہیں وہ امام مہدی علیہ السلام کے خصوصی صحاب میں شامل ہوں گے ان کا اصل مشن قیام عدل میں امام مہدی علیہ السلام کی مدد کرنا ہے یہاں ایک اور راز کھلتا ہے اگر حضرت خضر علیہ السلام ہر امام کے ساتھ رہے تو امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ ان کا کیا مقام ہوگا آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے فرامین کے مطابق حضرت خضر علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام کے خاص نائبین میں سے ایک ہوں گے امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا تو اللہ خضر کو بھیجے گا تاکہ وہ ان کے صحاب کی تربیت کریں انہیں باطنی علوم سکھائیں اور زمین کے مخفی راز ان پر آشکار کریں یہاں حضرت خضر علیہ السلام کا ایک اور پہلو سامنے آتا ہے وہ نہ صرف امام مہدی علیہ السلام کے ساتھی ہوں گے بلکہ ان کے سپاہیوں کے استاد بھی ہوں گے وہ باطنی علوم کے محافظ ہوں گے اور زمین کے مخفی راز امام مہدی علیہ السلام کی فوج پر کھولیں گے آئمہ اہل بیت علیہ السلام نے رجت کا نظریہ بیان کیا یعنی قیامت سے پہلے اہل بیت علیہ السلام کے خاص افراد کی واپسی امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جب امام مہدی علیہ السلام کی حکومت قائم ہوگی تو اللہ چند برگزیدہ ہستیوں کو واپس لائے گا تاکہ وہ ان کے مددگار بنیں حضرت خضر علیہ السلام ان میں سے ایک ہوں گے اور وہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کھڑے ہوں گے یہ حیران کن راز ہے حضرت خضر علیہ السلام رجت کے وقت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے وہ امام مہدی علیہ السلام کی حکومت کے اہم ستون ہوں گے یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام صرف امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے لیے نہیں بلکہ اس کے بعد کے مراحل کے لیے بھی مخصوص ہیں آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے حضرت خضر علیہ السلام کی زندگی کا آخری مقصد امام مہدی علیہ السلام کے مشن کی تکمیل میں حصہ لینا ہے امام علی رضا علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ نے حضرت خضر کو ایک خاص مقصد کے لیے زندہ رکھا اور وہ مقصد امام مہدی علیہ السلام کے دور میں مکمل ہوگا جہاں سے چاند اہم نتائج اخذ کر سکتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام ابھی تک اپنی زندگی کے آخری مرحلے میں نہیں پہنچے ان کی زندگی کا سب سے اہم مقصد ابھی پورا ہونا باقی ہے وہ امام مہدی علیہ السلام کے اور قیام کے دوران اپنی آخری ذمہ داری ادا کریں گے یہ اس بات کا واضح اعلان ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کسی عام ولی اللہ نہیں بلکہ امام مہدی علیہ عہد کے اہد کے نگران اور ان کے نظام کا حصہ ہیں کیا حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ممکن ہے آئمہ بیت علیہ السلام کے مطابق حضرت خضر علیہ السلام ان لوگوں سے ملتے ہیں جنہیں اللہ منتخب کرتا ہے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جو شخص خلوص نیت کے ساتھ امام وقت کی کی معرفت حاصل کرے اللہ اسے حضرت خضر علیہ السلام کی زیارت نصیب کر سکتا ہے یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کیا حضرت خضر علیہ السلام آج بھی لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں کیا وہ امام مہدی علیہ السلام کے خاص پیروکاروں کو رہنمائی دیتے ہیں جواب یہ ہے ہاں مگر وہ صرف ان لوگوں پر ظاہر ہوتے ہیں جو امام مہدی علیہ السلام کی حقیقی معرفت رکھتے ہیں اگر حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں ساری معلومات کو یکجا کیا جائے تو ہم چاند حقائق پر پہنچتے ہیں وہ ولی اللہ ہیں مگر امام وقت کے تابع ہیں وہ ہر امام کے رازدار رہے مگر امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے لیے زندہ ہیں وہ امام حسین علیہ السلام کے در پر حاضر ہوئے اور امام مہدی علیہ السلام کے سپاہیوں کے استاد ہوں گے وہ رجت کے وقت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے ان کا آخری مشن امام مہدی علیہ السلام کے نظام عدل کے قیام میں مکمل ہوگا یہ وہ راز ہے جو عام نگاہوں سے اوجھل ہے مگر آئمہ اہل بیت کے فرامین میں واضح ہے حضرت خضر علیہ السلام ابھی بھی پردہ غیب میں ہیں مگر جب امام مہدی علیہ السلام ظہور فرمائیں گے تو وہ ظاہر ہوں گے دنیا انہیں دیکھے گی اور وہ اپنی آخری ذمہ داری ادا کریں گے یہ حقیقت عام لوگوں کے لیے شاید ایک معمہ ہو مگر اہل بیت علیہ السلام نے ہمیں پہلے ہی ان کے مقام اور ان کے آخری مشن کی خبر دے دی ہے یہ وہ داستان ہے جو صرف کہانیاں نہیں بلکہ حقیقت کے راز کھولتی ہے یہاں ہر ویڈیو محض معلومات نہیں بلکہ ایک روحانی سفر ہے وہ سفر جو ہمیں ماضی کے اسرار سے جوڑتا ہے حال کی حقیقتوں کو سمجھاتا ہے اور مستقبل کے اشارات دیتا ہے ہم نے حضرت خضر علیہ السلام کے رازوں کو کھولا ولی اللہ کی حقیقت بیان کی اور امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے حوالے سے اہل بیت علیہ السلام کے فرامین پیش کیے مگر یہ تو بس آغاز ہے داستان اردو کا مشن یہ ہے کہ وہ ہر چھپے ہوئے راز کو ہر اندیکھی حقیقت کو اور ہر تاریخ کے بھولے ہوئے باب کو آپ کے سامنے لائے اگر آپ کو وہ تاریخ سننی ہے جو عام کتابوں میں نہیں ملتی وہ معرفت حاصل کرنی ہے جو صرف اہل حق کے نصیب میں آتی ہے اور وہ حقیقت جاننی ہے جو آج بھی پردہ غیب میں ہے تو داستان اردو کے ساتھ جڑے رہیے